बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, रब ताला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बेमिसाल और बेपनाह हुस्न व जमाल से नवाजा था, जिसमें दरअसल आपकी बेशुमार आजमाइशें और मुसीबतें पिन्हा थीं। जैसे आप जिन मसाइब और आजमाइशों में मुब्तला किए गए, उनमें रब ताला के बेशुमार अजीम एहसानात मख्फी थे, जो अल्लाह ताला ने आप पर, आपकी आल पर, अहले मिस्र पर और मिस्र के कर्बो जवार की बेशुमार बस्तियों और उनमें आबाद उम्मतों पर किए। जैसा कि मशहूर सूफी इब्ने अताउल्लाह अस्कंदरी का कौल है कि बसा औकात अल्लाह ताला के करम और उसके एहसानात उसकी तरफ से पेश आने वाली आजमाइशों और मुसीबतों में पोशीदा होते हैं। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर उनके हुस्न व जमाल की वजह से आने वाली एक मुसीबत अजीज़ मिस्र पोतीफार की बीवी की थी, जो बेहद कठिन थी। वो आपको हर वक्त देखती रहती थी कि रब ताला ने आपको हुस्न व खूबरूई के हर पहलू से खूब नवाज रखा था। आप सर पाता हुस्न व जमाल और रानाई के पैकर थे, फिर जवानी की दहलीज पर कदम भी रख चुके थे। उधर पोतीफार की बीवी भी जवान थी। हुस्न व जमाल की इस रौनक और फिर हर वक्त के साथ ने उसके दिल की गहराइयों में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का शोला भड़का दिया। फिर रोज रोज उसके हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखने ने उसके दिल को बेकाबू कर दिया था और उसकी ये मोहब्बत फितरी नस्वानी हया पर गालिब आ गई। चुनाचे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर अपने हुस्न व जमाल और जाहो मनसब के डोरे डालने लगी और आप पर परवाना वार निसार होने लगी। लेकिन आप दो बातों की वजह से उससे आराज करती थी, जिनमें से हर एक वजह आपके उसकी ख्वाहिश से दूर रहने के लिए काफी थी। पहली वजह रब ताला की जात पर आपका कामिल ईमान और उसके हुक्मों की कामिल ताबेदारी का जज्बा, जो आपकी फितरत में वदियत था, जिस पर आपने अपने वालिद, दादा और परदादा को पाया था। चुनाचे आपके लिए ये क्यों कर मुमकिन था कि वो नापाकी और फाहिश में मुब्तला होता, जिससे पाक रहने का खुदा ने सरीह हुक्म दिया है। नाजरीन, दूसरी वजह अजीज मिस्र के आप पर बेपनाह एहसानात, इज्जत व इकराम का ठिकाना, घर में हाकमियत, जुमला उमूर खाना और अमवालो खुदाम पर तसर्रुफ और बेलौस एतमाद, जो किसी दूसरे पर नहीं था। क्या इन एहसानात के बदले अपने आका की नाशुक्री और कदर शुनासी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसे बरगुज़ीदा और रब्बानी औसाफ हमीदा से आरास्ता शख्स के लिए मुनासिब थे? हरगिज नहीं। अगर आप इस दीन से आरास्ता ना भी होते, जो किसी भी सलीमुल फितर और नेक दिल इंसान को हर गंदगी, नापाकी, फाहिश गोई और खबासत से दूर रखता है, तो अजीज मिस्र का फकत यही एहसान काफी था, जो आपको इस बात पर बस सहूलत आमादा करता कि उसकी पीठ पीछे उसकी इज्जत व आबरू की हिफाजत की खातिर जान की बाजी लगा दी जाए और उसके बिस्तर को हर किस्म की आलाइश और मेल कुचेल से दूर रखा जाए। गर्ज हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का अजीज मिस्र की बीवी के मुतल्लातुम जज्बात के सामने यही इज्जत व आबरूई का रवैया रहा और आप अलैहिस्सलाम ने कभी भी उसकी हौसला अफजाई ना फरमाई। हत्ता कि एक दिन वो खुद ही अपने जज्बात से मजबूर होकर एक निहायत अखलाक बाख्ता हरकत करने पर तैयार हो गई और अपने गुमान में ये समझ बैठी कि भला क्या इस वक्त भी यूसुफ मुझे शाद काम ना करेंगे। वो ये कि एक कमरे में यूसुफ अलैहिस्सलाम को बहाने से बुला लिया, फिर उसके सब दरवाजे बंद करके यूसुफ अलैहिस्सलाम को पुकारा और अपनी तरफ दावत दी। यकीनन उस वक्त उसके जज्बात में बेसुकूनी थी, लिहाजा वो कहने लगी, आ मेरे पास आ। लेकिन अल्लाह के पाक पैगंबर
یوسف علیہ السلام نے انکار کیا اور کہا کہ تمہارا خاوند میرا آقا ہے، جنہوں نے مجھے اچھا ٹھکانہ دیا ہے، میں اس کے ساتھ بے وفائی اور خیانت نہیں کر سکتا، بھلا بے انصافوں کو بھی فلاح ملا کرتی ہے۔ ناظرین، ایک طرف پیکر حسن و جمال یوسف علیہ السلام، جن کی جوانی کا آفتاب ابھی طلوع ہی ہوا ہے اور وہ جوانی کی بے پناہ خوبیوں اور صفات سے مالا مال ہے، انہیں گھر کی مالکن اپنی جوانی کی طرف بلاتی ہے جس کے حسن و شباب کے شعلے بھڑک رہے تھے اور کوئی ظاہری رکاوٹ بھی نہیں تھی۔ گھر کا مالک غیر موجود اور مالکن خود راستہ دے رہی ہے، لیکن آپ پر دین غالب آتا ہے اور بانی تربیت اور خاندان نبوت کے انوارات اپنا رنگ دکھاتے ہیں۔ سب سے بڑھ کر اللہ تبارک و تعالی کی رحمت نے آپ کو اپنی آغوش میں لے رکھا تھا، چنانچہ شیطان کے بہکاوے سے بچنے کے لیے آپ دروازے کی طرف دوڑتے ہیں، جبکہ عزیز مصر کی بیوی آپ کا کپڑا پکڑ کر کھینچتی ہے اور آپ اس سے چھڑانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسی زورا زوری میں آپ کی قمیص پیچھے سے پھٹ جاتی ہے، آپ اسے قمیص چھڑانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، پھر دونوں دروازے کی طرف دوڑتے ہیں۔ آپ دروازے کا تالا کھولنے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ وہ آپ کی راہ میں رکاوٹ بن کر اپنی نامراد خواہش کو پورا کرنا چاہتی تھی، اس لیے اس کی کوشش تھی کہ آپ دروازہ کھول کر باہر نکلنے میں کامیاب نہ ہوں۔ اتنے میں حضرت یوسف علیہ السلام دروازہ کھول کر ایک دم باہر نکل آتے ہیں، پیچھے ہی عزیز مصر کی عورت بھی نکل آئی، لیکن یہ کیا، سامنے تو عزیز مصر خود کھڑا تھا۔ ناظرین، قرآن کریم اس کی تفصیل سورہ یوسف کی ان آیات میں یوں بیان کرتا ہے، اور اس عورت نے جس کے گھر میں وہ تھا اسے اس کے نفس سے پھسلایا اور دروازے اچھی طرح بند کر لیے اور کہنے لگی جلدی آ۔ اس نے کہا اللہ کی پناہ، بے شک وہ میرا مالک ہے، اس نے میرا ٹھکانہ اچھا بنایا۔ بلا شبہ حقیقت یہ ہے کہ ظالم فلاح نہیں پاتے، اور بلا شبہ یقیناً وہ اس کے ساتھ ارادہ کر چکی تھی، اور وہ بھی اس عورت کے ساتھ ارادہ کر لیتا اگر یہ نہ ہوتا کہ اس نے اپنے رب کی دلیل دیکھ لی۔ اسی طرح ہوا تاکہ ہم اس سے برائی اور بے حیائی کو ہٹا دیں، بے شک وہ ہمارے خالص کیے ہوئے بندوں سے تھا۔ اور دونوں دروازے کی طرف دوڑے اور اس عورت نے اس کی قمیص پیچھے سے پھاڑ دی اور دونوں نے اس کے خاوند کو دروازے کے پاس پایا۔ ناظرین، مثال مشہور ہے کہ ایک تو مجھے مارا، دوسرا رونے بھی خود لگ گیا اور پہلے جا کر شکایت بھی میری کر دی۔ یہی کچھ حال عزیز مصر کی بیوی کا بھی تھا کہ جب اس نے دروازے پر اپنے خاوند اور اپنے چچا زاد کو کھڑے دیکھا تو بے حد زج ہوئی۔ ایک تو اسے اس بات کی کڑھن تھی کہ یوسف نے میری بات مان کر میرے نفس کو ٹھنڈا کیوں نہیں کیا، دوسرے اس کے نفس کا روگ بھی گھر کے اہم افراد کے سامنے آ گیا۔ چنانچہ جی کی جلن مٹانے اور ناکامی کا بدلہ لینے کے لیے اس نے یوسف علیہ السلام کو سزا دلوانے کا فیصلہ کر لیا۔ چنانچہ روتی بلکتی اپنے شوہر کی طرف بڑھی اور یوسف علیہ السلام کی شکایت کر دی، جیسا کہ قرآن کریم میں ارشاد ہوتا ہے۔ اس عورت نے کہا کیا جزا ہے اس کی جس نے تیری گھر والی کے ساتھ برائی کا ارادہ کیا، سوائے اس کے کہ اسے قید کیا جائے یا دردناک سزا ہو۔ گویا کہ اس نے خاوند کی آنکھوں میں دھول جھونکتے ہوئے اسے یہ باور کروانے کی کوشش کی کہ یوسف برے ارادے سے آگے بڑھے تھے، لیکن میں نہیں مان رہی تھی۔ اس تاریک موقع پر بھی حضرت یوسف علیہ السلام کو اس بات کا کامل یقین تھا کہ نجات صرف راست گوئی ہے اور عزیز مصر کی نیکیوں اور احسانات کا اس کے سوا اور کوئی بدلہ ہو بھی نہیں سکتا،
کہ اسے حقیقت حال سے آگاہ کر دیا جائے۔ چنانچہ آپ نے صاف صاف کہہ دیا کہ اسی نے مجھے میرے نفس سے پھسلایا ہے، جبکہ میں شدت کے ساتھ انکار کرتا رہا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ میں بھاگ کھڑا ہوا اور اس نے پیچھے سے میری قمیض کھینچ کر پھاڑ ڈالی۔ خاتون کا چچا زاد جو دونوں کی باتیں سن رہا تھا وہ بے حد سمجھدار تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر ایسی بات کہی کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا۔ وہ کہنے لگا، اگر اس کی قمیض آگے سے پھاڑی گئی ہے تو عورت نے سچ کہا ہے اور یہ جھوٹوں سے ہے، اور اگر اس کی قمیض پیچھے سے پھاڑی گئی ہو تو عورت نے جھوٹ کہا ہے اور یہ سچوں میں سے ہے۔